کوئی نفع نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے آپ کو منزل بنا کر بھیجا میرے نبی علیہ السلام کے لیے ہدایت والے ہو گیا. سیدنا علی نے فرمایا کہ حضور علیہ السلام تو منزل امت والا میں قوم کے لیے آپ کی ضرورت نہ کروں, میں آپ ہی ہوں, بے شک کی بات ہے. تو اب عرض یہ ہے کہ آپ کی ہدایت اور منزل کی نظارت ہے اور اللہ کے نبی کو کہہ رہے ہیں علماء کی مجالس ہوں, صلاح کی مجالس ہوں. اب جب انسان کا دور بصیرہ چل چکا ہے, اس پر کچھ اثر نہ ہوگا, وہ کہے گی آپ کچھ اور سنے گا کچھ. اور یہ اب اس کا دل مرک ہو چکا ہے کہ نور بصیرت ختم ہو گیا. اللہ کے بڑا سلام آ گیا. یہ نور بصیرت کیسے ختم ہوتا ہے؟ ایک تو آل حق کی گستاخی کی عربی سے, دوسرا کبیرہ گناہ کے عادی بن جانے سے. کبیرہ گناہ کا عادی بن گیا. جب کبیرہ گناہ کا عادی بن جاتا ہے, قرآن میں اللہ فرماتے ہیں کہ اس کے سینے کے اندر میری کیا میل کچیل اس کے چل پر آ جاتی ہے. چل بس رانا ہلا پورو بہن ماں چاند. اب کیا ہوا؟ زندار ان کے چلوں پر چچے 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 ایسا ہو گیا, اس کی وجہ سے وہ ایسا بد تر ہو چکا ہے کہ اب اس قابل نہیں رہا کہ نور بصیرت اس کا باقی رہ جائے. اللہ وہاں فرمائے. اس واسطے آپ سورج چل گیا تو ایک جو نور بصیرت ہو جل جائے, تو جب انسان سے ہدایت ہو متوقع نہیں ہوتی. اب یہ کم لگتی ہے کبیرہ گناہ سے اور کبیرہ گناہ کی عادت بنا لینے سے, اور علماء ربانی دین اور صلحاء احسان دین کی سب کچھ بھی چھان لینے. جب بھی پھر بات ہوگی ان کے جواب اس پر آ جائے گی, سمجھ لینا کہ یہ مزدور ہو چکا ہے. اللہ نے اس کو برباد کر دیا. اللہ سب کو بچایا. آپ کے نفس کے متعلق میں نے ہم کے نفس کے شام گندوں میں کہتے ہیں یہ کسی وقت میں اس کی تصویر شام کا شام کہتا ہے یہ آپ کے یہ بندہ ہے, یہ آپ کے مجھے ریچ ہے, یہ آپ کے مجھے سور ہے, یہ آپ کے مجھے یہ کون ہے, یہ اپنا سانپ ہے, یہ آپ مجھے بچھو ہے. یہ ساری باتیں میں آپ کو سمجھا دوں گا کہ آپ پہچان کر لیں گے کہ انسان میں کیا ہوں. سارے انقلاب والا میں کیا ہوں, ہم نے دوسرے کو نہیں دیکھنا, ہم نے یہ آرام سے اپنے پتہ جانے کہ میں کیا ہوں. بات ہوتی ہے اللہ ہم سب کے سمجھ میں. ہم یہ ایک عجیب سناتے ہیں کہ بعض لوگوں کو رمضان شریف میں گیس کا مسئلہ بن جاتا ہے تو ایک مدد سے نماز پڑھے یا بار بار کرے. اگر ذہنی بات یہ ہے کہ جن کو گیس کتنا ہو اور اس کی بھی خارج ہوتی رہتی ہو یہاں تک کہ چار رکعت بھی پڑھنا اس کے لیے مشکل بن جائے, تو پھر ایک مدد سے اس وقت کی نماز پڑھ سکتا ہے جب دوسرا وقت آئے گا مجھے دوسرا کرنا پڑے گا. اگر یہ صورت نہیں ہے تو پھر جو ہے وہ ٹیپو کی چلنے پر پڑتا رہے, اس لیے جب جہاں بات نہیں کرے گا تو پھر وہ کیا کرتا. مطلب سمجھ گئے آپ کہ چار رکعت بھی انسان نہیں پڑھ سکتا مگر اس کی تکلیف ضرور تو مجھے دوسرے والی شروع ہو جاتی. اب جب کسی کو قتل جاتے ہو یا کسی گری جانا خارج ہوتی ہو, جب یہ صورت ہے کہ چار رکعتیں بھی ادا نہیں کر سکتا تو اب وہ معذور ہے. یہ اب وضو کرے گا اسی وضو سے نماز سے بغیر نفل پڑتا ہے. جہاں تک کہ بیٹی کا وضو کیا نا جس وقت اثر کا وقت ہوگا اس کا وضو پر بہت مل جائے, اثر کے وقت پھر وضو کرے گا. اسی طریقے سے ہر نماز کے لیے وضو جدا کرے گا تو اس کا وضو ٹوٹ جائے گا. اللہ من کی تبدیل کرے گا. باہر لوگ کمانے کو عبادت سمجھ کر رو کہتے ہیں کیا یہ ظاہر ہے؟ قرآن حدیث کی روشنی میں بیان کریں. میرے عزیز میرا خیال یہ ہے کہ میں آپ کو کتابوں کے حوالے سے میں کتابیں آپ کے سامنے رہا تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ سواری حرام ہے یا حلال. سواری سے مراد ہو جس کے ساتھ یعنی جاؤں موسیقیوں ساتھ نکال بجانے والے حرام, ساتھ بجانے والے حرام ہوں, یہ ڈھول ہو گیا, تبلا ہو گیا, سرنگی ہو گئی, اس قسم کی ہے مجھے تو نام نہیں آتے. پہلے چیزیں جب صاف ہو گئے تو اس کے صاف ہونے کی وجہ سے شریف حرام, پھر گانے کی طرز بھی حرام ہوتی ہے. تو میں اس کا جواب کب دوں گا؟ میں اب لڑکا کو جاتا ہے اور اسی بات کا مجھ سے بھیجوں گا, میں قرآن کی تفصیل منگاؤں گا, میں مکتوب آتما اور پانی منگاؤں گا, میں احکام اور قرآن منگاؤں گا, آپ کے سامنے کتاب میں رکھ رکھوں گا, جو سرنا تھا کہ دیکھ لو آیا. اب یہ سواری سے کیا کچھ ثواب ہے کیا کچھ عذاب ہے, ایمان بھی رہتا ہے جب ایمان ہو جاتا ہے.
حضور علیہ السلام کی سیرت بات پر مفصل بیان ہے، پھر حضور کی سیرت کی سینے پر ساری زندگی لگا دے تو پھر بھی مفصل بیان نہیں ہوگا، کون کر سکتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن یہ اگر ان شاء اللہ درمیان درمیان بات یاد ہی رہیں. اچھا جی، وتر اور صلاح الترتیب کی تراوی کے لیے کیا ہے کہ آپ نے کہنا ہے تین رکعت وتر جو اطلاعات میرے فرما دینا اس کے لیے کرتا ہوں، دو رکعت دو رکعت سنت تراوی جو اطلاعات کی میرے پر سنت ہے اس کو ادا کرنے کے لیے. تہجد کی کم سے کم کتنی رکعتیں، زیادہ سے زیادہ کم سے کم دو رکعتیں، زیادہ سے زیادہ بارہ رکعتیں. اگر ان میں کوئی مخصوص سوچے پر نہیں ہے تو وہ بھی بتا دیں، مخصوص سوچے نہیں ہیں جو آپ کو یاد ہو پاتے ہیں، جو آپ کو تاجر کی نماز میں یا سی پڑھا جائے، سورج رامین سجا پڑھیں، سورج ملک پڑھیں، عالم زبان پڑھیں، ایسے ان کے پڑھنے سے سب کے آرام میں تکلیف ہوگی، اللہ مجھے یہ بات جانے. ہمارے یہاں فوتگی کے موقع پر رسم ہے، کل دسواں بیسواں چالیسواں کا رواج ہے، قرآن حدیث کے برآت کرنا ہے عزیز و غلط، یہ ہمارے اپنے رواج ہیں، دین کے اندر اس کا مقام ہے. ہمیشہ یاد رکھنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانہ تین زمانوں کو خیر و قرون کہا جاتا. آپ تصویر آگے میں بات کر دوں، آپ مجھے نظر آ رہے ہیں، یہ نہیں کہ میں بوڑھے کو لگا دوں اور آپ سوئے تو میرے پاس بات اس واقعی ایسی صورت نہ ہو، کیونکہ میرے لیے بولنا بہت مشکل ہے، آپ کسی بھی بیٹھے میرے سے کم عمر والے بیٹھے ہیں، اور اس واقعی پھر آپ کو اگر نیند آئے تو نہیں چپ ہو جاتا ہوں. اب آپ کے سوالوں کا جواب دے رہا ہوں. عرض یہ ہے کہ تین زمانوں کو قرون الخیر کہا جاتا ہے، قرون مشہود اللہ الخیر، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا زمانہ اور صحابہ کا زمانہ ایک ہے. یہ کیا تھا؟ 110 تک یہ پہلا قرن تھا. پہلا قرن کتنا تھا؟ 110 تک. 110 کے بعد اس زمین پر کوئی صحابی نہیں جاتا. آخری صحابی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تھے ان کا انتقال مکہ مکرمہ میں 110 ہجری کے اندر ہوا ہے. اب اس کے بعد اس امت میں وہ آگ نہ رہی جو حضور کو دیکھ کر اور اس کے دیکھنے والوں کا جہنم حرام ہو گیا، کیونکہ جب ایمان کے ساتھ ثابت ہو رہی ہے نا، میں نبی نے فرمایا لا یمس النار عالی اور آمر عالی، اور شخص کو جہنم کی آگ نہیں کھائے گی جس نے ایمان کے ساتھ مجھے دیکھ لیا. جب میرے صحابی کو ایمان کے ساتھ دیکھا اور تب بھی جہنم کی آگ حرام، اللہ ہم سب پر رحم فرمائے، تو اس واسطے آپ اور صحابہ کا دور ختم ہو گیا. وجود بھی ختم ہو گئے کہ جنہوں نے صحابہ کو دیکھ کر اپنے وجودوں کو دو رکھے بتا دیا، انہیں کہا جاتا کیا تابعین. یہ دور تھا. اب یہ کتنا ہو جائے تابعین. اب اس کے بعد 170 کا دور جو تھا یہ آخری تابعی کا جو اس کے اندر دور ہوا. اب یہ ہے کہ 50 سال بعد تک وہ لوگ تھے جن کو اتباع التابعین کہا جاتا تھا، کہ تابعین کے متبع لوگ، جو کہ بہت بڑے یہ بھی میرے زمانے میں بتایا کہ جس زمانہ سب سے لے کر ایک کا دور بتا تھا، تو 170 اور 50 کو آپ طرف دو گئے جمع کر کے گرم جائے تک یہ زمانہ خیر و قرون کہا جاتا ہے. اب آپ سنیں گے 220 تک زمانے کو کیا کہا جاتا ہے؟ خیر و قرون. اب جو کام خیر و قرون میں نہ ہوا ہو
بعد میں ہم کریں اور اس کو عبادت جانے کے کلام ہے بدعت. آپ سمجھ لیں بدعت کا معنی کہ نئی چیز گھر کے پیش کرنا, کہ اس 220 ہجری تک کو وہ کام کسی بزرگ نے یا کسی امام کے دور سے یا کسی بزرگ کے عمل سے یا امت کے اجماع سے یا اخیار لوگوں کی اتباع سے یا ان حضراتوں کے کسی امر و فیر سے یہ کام ثابت نہیں ہوا, تو بعد میں جو انسان اس کام کو کرنے والا ہوگا اب اس کام کو کہا جائے گا یہ بدعت اور کرنے والا بدعتی کہلائے گا. اب جو بدعتی ہوگا میرے نبی نے فرمایا بدعتی پر یہ فرمایا کہ فرمایا کہ لا الہ الا نماز قبول نہ روزے قبول نہ حج قبول نہ جہاد قبول نہ اسی کو جائیں گی مسجد قبول نہ نفری قبول. فرمایا کہ یہ خود میرا دین دین سے نکل جاتا ہے کہ مجھے جماعت خود اشکار سے میرا حدیث جس طرح کے آتے سے باہر نکال دیا جاتا ہے. جیسے کسی بچی کو کھڑے ہو کر سواب کے لیے خوشی کے ملا فرمایا اس نے بیچ کی امید کو گرا کے رکھ دیا. اس بات سے یہ کہلاتا ہے بجلی. اب سمجھے اللہ ہمیں میرا جو بجائے کیونکہ بجلی آدمی بدترین کم ہے. اس بات سے ہے کہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ دین کی بات جو حضور نہیں ہے بھائی ہمارے کی میں بجان کر رہا ہوں. اب اس کو نبی نئے نبی بنا یعنی نبی پر اعتماد نہیں کر ار جاؤ میں اعتماد کر رہا ہوں دل مبارک رحمۃ اللہ تعالیٰ جو امام بخاری اور امام مسلم بڑے لوگوں کے خلاف سے بہت بڑے راوی حدیث کے تھے, جب ان کا انتقال ہو گیا تو 30 سال کے بعد اپنے ایک مؤثر شگرد سے ملاقات کرتے انہوں نے فرمایا حضرت آپ کے ساتھ کیا ہوا؟ فرمایا بیٹے میں نے ایک بجلی کی طرف دیکھ کر ہنس پڑا تھا, خوشی کا اعلان کیا تھا. اللہ نے فرمایا کہ میرے دشمن کے ساتھ مجھے پیار آ گیا تھا, 30 سال سے مجھے اس سزا کا ڈر تھا. اب آپ بتائیں کہ ابن مبارک نے بھی شخصیت, اب ہم بیٹیوں کو اچھا سمجھیں نعوذ باللہ من ذلك اللہ نے سے بچائے. اب آپ دیکھیں تو بیٹی کیا ہے, یہ رسم ہے کل اس کو چلائے بنا نہیں اچھے کرو ان پر اچھے کرو اور حدیث و قرآن کو بدل بدل کے نام جیسا کہ کیا بھائی قرآن شریف میں بجا سوامی صاحب سے کہے ول فجر والا جا رہے ہر چند میں فجر کی 10 راتوں کی 10 راتوں تو آ گیا بات. اب قرآن شریف میں سے اور بھائی قرآن میں جاری بھی شاید ہے کیسے ہر آخر تو کم بڑی کم خبر خبر آ رہا ہے تو ہماری ساری دین کہ خدا فرماتا ہے کہ 11 ستارے سورج اور کمر جو ہمارے جواب کو سجدہ کر رہے ہیں اب یہ ہے قرآن کی تعلیم. تو قرآن کا محرف بچہ بے ایمان ہوتا ہے, قرآن کا یہ مطلب تو نہیں تھا تو یہ بیان ہو رہا ہے. اس واسطے یہ دسویں بیسویں تیسویں چالیسویں تیجے وغیرہ یہ ہمارے دین نہ سمجھے نہ ان کے قریب جائیں, ان کو بدعت کہا جاتا ہے. اللہ آپ پر مجھے اس بدعت شریعہ سے بچائے. اس بدعت علاقے میں خاص ہوتی ہے, ہر جگہ نہیں ہوتی. اب آپ کسی ملک میں جائیں گے وہاں یہ نہیں ہوگا, تو دین تو ہر جگہ ہوتا ہے نا. اب زہر کی سنتے ہیں جہاں چلے جائیں آپ کو پردے میں نظر آئیں گے. ہر علاقے کے لوگ کیا سنتے پڑ رہے ہیں کہ نہیں, جس علاقے میں چلے جائیں جہاں مسلمان ہے ادھر کی کیا سنتے پڑ رہے ہیں تو معلوم ہے یہ دین ہے. اب بدعت وہ ہوتی ہے کہ ایک علاقے میں ہوئی تو دوسرے میں نہیں ہے, ہر جگہ تو وہ نہیں ہوتے. اب آپ دیکھیں جا کر عرب میں چلے جائیں, کویت میں چلے جائیں, مصر میں چلے جائیں, کہیں آپ کو یہ نظر یہ بے ایمان سے آپ کو نظر آئے گا تو کون
یہ ترکی لگی نظر آیا کہ نبی کے دشمن دین کے دشمن ترکی اس کے اندر بڑے ہوئے جنہوں نے دین کے ساتھ تیرا کیا تھا جو اسلام کی جیت کے بعد کرنے والے تھے جس کی جیسے آرام کے خلاف کیا دیتے ہیں یہ وہ دشمن اسلام کا اس واقع کو یہ جیت کے وہاں پائی جاتے ہیں تو ہمارے اندر تو چونکہ انگریز کا گہوارہ رہا ہے اور آج تک ہم انگریز کے تابع رہتے ہیں. اللہ ہم سب کو بچائے, اللہ ہم سب کو بچائے.